बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़वाइन में शामिल हर सिपाही को मुजाहिद टीवी का सलाम। नाजरीन, अगर किसी खुदा का वजूद है जिसने सारी कायनात और उसके तमाम कवानीन को तख्लीक किया है, तो क्या ये खुदा खुद अपने बनाए हुए कवानीन के ताबे है या खुदा अपने ही बनाए हुए कवानीन से मावरा हो सकता है? मसलन रोशनी की रफ्तार से तेज़ सफ़र करना और इस तरह कई जगहों पर एक ही वक्त में मौजूद होना। क्या इस सवाल का जवाब खुदा के वजूद या अदम वजूद को साबित कर सकता है? या ये एक ऐसा मकाम है जहाँ साइंसी एम्पेरिज़म या फ़लसफ़े का ये नज़रिया कि इल्म तजर्बे और अमली सबूत से हासिल होता है और मज़हब का बाहमी मकालमा होता है और वहाँ किसी बात का कोई जवाब नहीं मौजूद होता है? मैं इन दिनों लॉकडाउन में बंद था जब मुझे ये सवाल मौसूल हुआ और मैंने फ़ौरन इसका जवाब तलाश करना शुरू कर दिया। नाजरीन, वीडियो देखने से पहले मुजाहिद टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाजरीन, मैंने फ़ौरन इसका जवाब तलाश करना शुरू कर दिया। ये वक्त काफ़ी परेशान कुन वक्त था। तकलीफ़ देह वाक़यात हो रहे थे जैसा कि आलमी वबा वगैरह। ऐसे हालात हमारे दिलों में खुदा के वजूद के बारे में संजीदा सवालात पैदा कर रहे थे। अगर किसी रब्बुल आलमीन का वजूद है तो फिर इतनी तन्हाई, तबाही, बर्बादी ये सब क्यों हो रहा है? ये ख्याल कि शायद खुदा भी तिबियाती कवानीन के ताबे है जो उलूम कीमिया और उलूम हयातियात के भी हाकिम हैं। ये एक ऐसा ख्याल था जिस पर मज़ीद तहकीक की ज़रूरत थी। अगर खुदा खुद तिबियाती कवानीन को तोड़ने के काबिल नहीं है तो फिर ज़ाहिर है वो इतना ताकतवर नहीं होगा जितना अजीम हम उसे समझते हैं। लेकिन अगर वो ताकतवर है तो फिर हमने कायनात में तिबियात के कवानीन के टूटने के शवाहिद क्यों नहीं देखे हैं? ये वो सवाल था जिसको समझने के लिए इसकी जुज़ियात में तकसीम करना बहुत ज़रूरी है। पहला नुक्ता ये था कि क्या खुदा रोशनी की रफ्तार से सफ़र कर सकता है? आइए इस सवाल का जवाब उसकी ज़ाहिरी सूरत के साथ जायज़ा लेते हैं। रोशनी 1,86,000 मील फ़ी सेकंड की रफ्तार से सफ़र करती है। हम ज़माना तालिब इल्मी में पढ़ते रहें कि रोशनी की रफ्तार से ज़्यादा कोई शय सफ़र नहीं कर सकती। यहाँ तक कि अमेरिकी साइंस फिक्शन स्टार ट्रैक में USS एंटरप्राइजेज उस वक्त भी रोशनी की रफ्तार से ज़्यादा तेज़ सफ़र नहीं कर सकता जब उसके डेलिथियम में तब्दील होने वाले ज़रात अपने तेज़ तरीन रफ्तार में हरकत कर रहे होते हैं। लेकिन क्या ये हकीकत है? अभी चंद बरस पहले की बात है कि तिबियात के माहिरीन के एक ग्रुप ने यह तहकीकी मफरूज़ा शाया किया कि टैक्यून्स कहलाने वाले ज़रात ने रोशनी की रफ्तार से ज़्यादा तेज़ सफ़र किया है। खुशकिस्मती से ऐसे ज़रात की हकीकत में मौजूद होने के बहुत कम इम्कानात हैं। अगर इसका वजूद होता तो ये एक तख़य्युलाती कमियत होती और उससे खला और वक्त के स्ट्रक्चर की शक्ल बिगड़ जाती, जिसके नतीजे में इल्लत व मालूल के कानून में बिगाड़ पैदा हो सकता है। इसलिए अब तक ऐसा लगता है कि कोई भी शय रोशनी की रफ्तार से ज़्यादा तेज़ सफ़र नहीं कर सकती। यह मुशाहिदा अपनी जगह खुदा के वजूद के बारे में कोई बात नहीं बताता है। इससे सिर्फ रोशनी के तेज़ रफ्तार के साथ सफ़र के बारे में मालूमात में इजाफा होता है। अगर खुदा का वजूद है तो ये एक सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो तिबियात के साइंसी कवानीन का पाबंद है? साइंसदान सवाल उठाते हैं कि अगर खुदा का वजूद है तो क्या वो फ़िज़िक्स और दूसरी साइंसों के कवानीन के ताबे है? ऐसे मौज़ूआत पर बहस इस वक्त मज़ीद दिलचस्प हो जाती है जब हम इस बात पर गौर करते हैं कि जब से रोशनी ने सफ़र करना शुरू किया है उस वक्त से अब तक उसने कितना फासला तय कर लिया हुआ। फ़र्ज़ करते हैं कि बिग बैंग कहलाने वाले तख्लीक के पहले बड़े धमाके से होने वाले बनने वाली इस कायनात के आगाज़ से लेकर अब तक रोशनी का सफ़र 30 लाख किलोमीटर फ़ी सेकंड से जारी है। कायनात के मुतल्लिक़ अंदाज़ा है कि अगर इसकी कोई सरहद है तो ये शायद 46 अरब नूरी सालों के फासले पर हो। जिस तरह वक्त गुजर रहा है कायनात के हुजम भी बढ़ रहा है
اور روشنی کو ہم تک پہنچنے کے لیے اور زیادہ سفر کرنا پڑ رہا ہے۔ جتنی بڑی کائنات ہمیں نظر آتی ہے وہ اس سے کہیں زیادہ بڑی ہے، لیکن اب تک ہم نے جو زیادہ سے زیادہ فاصلے کی کوئی شے دیکھی ہے وہ GN-Z12 کہلانے والی کہکشاں ہے، جسے ہبل اسپیس ٹیلیسکوپ سے دیکھا گیا ہے، اور اس کی روشنی زمین تک تقریباً 13.4 ارب نوری سال گزرنے کے بعد پہنچی ہے۔ لیکن جس وقت اس روشنی کی شعاؤں نے اپنے سفر کا آغاز کیا تھا اس وقت یہ کہکشاں ہماری کہکشاں سے 3 ارب نوری سال کی دوری پر تھی، جس میں ہمارا کرۂ ارض موجود ہے اور جسے ہم ملکی وے کہتے ہیں۔ ناظرین، ہم پوری کائنات کو بصری طور پر دیکھ نہیں سکتے ہیں جس کا بگ بینگ سے آغاز ہوا تھا۔ کچھ ماہرین کہتے ہیں کہ ہمیں اس بات کا کوئی علم نہیں ہے کہ آیا کائنات کے دیگر حصوں میں طبیعت کے قوانین مختلف طرح کام کرتے ہیں، شاید وہاں کے اپنے طبیعتی قوانین ہوں جو حادثاتی طور پر بنے ہوں، اور یہ خیال ہمیں ہماری موجودہ کائنات کے تخیل سے کچھ بڑھ کر سوچنے کی راہ پر ڈالتا ہے۔ کائنات کے مظاہر کا مطالعہ کرنے والوں کا خیال ہے کہ ہماری کائنات خود ایک اور بڑی کائنات کا ایک توسیعی منصوبہ ہے، جسے کثیر الکائنات یا متعدد کائناتیں کہا جاتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں کئی کائناتیں بیک وقت موجود رہتی ہیں لیکن اس کے درمیان کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہوتا۔ متعدد کائناتوں کے نظریے کو نظریہ افراد سے بھی مدد ملتی ہے، یعنی یہ نظریہ کہ کائنات اپنے وجود میں آنے کے فوراً بعد جب 1 سیکنڈ کے کھربویں حصے کے برابر کے وقت جتنی پرانی تھی تو اس لمحے میں یہ بہت ہی تیز رفتاری سے پھیلی۔ کائنات کے افراد کا نظریہ بہت اہم ہے کیونکہ اس سے اس بات کی وضاحت ہوتی ہے کہ کائنات کی جو بھی شکل و صورت ہمیں نظر آ رہی ہے وہ کسی طرح تشکیل پاتی ہے، لیکن کائناتی افراد صرف ایک مرتبہ ہو سکتا ہے، کئی مرتبہ نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ ہم اپنے تجربات کی روشنی میں یہ نہیں جانتے۔ ناظرین، اس کائنات کے یعنی کوانٹم کا آغاز، کوانٹم کا اتار چڑھاؤ تیزی سے ظہور ہونے والے ذرات کو جوڑوں کی صورت میں ابھرنے کا موقع فراہم کرتا ہے، اور یہ دوسرے ہی لمحے معدوم ہو جاتے ہیں۔ اور اگر اس طرح کے اتار چڑھاؤ سے ذرات وجود میں آتے ہیں تو پھر پورے ایٹم یا کائناتیں کیوں نہیں وجود میں آتی؟ اس کے بارے میں کیا کہا گیا ہے کہ کائنات کے افراد کے لمحے کی افراتفری کے دوران ہر عمل ایک ہی رفتار کے ساتھ وقوع پذیر نہیں ہو رہا تھا۔ کائنات کی توسیع کے دوران کہ کوانٹم کے اتار چڑھاؤ نے بلبلے بھی پیدا کیے ہوں گے جو پھٹنے کے بعد اپنی حیثیت کی کائناتیں بن گئی ہوں گی، لیکن کائنات کے سارے پھیلاؤ کے عمل میں خدا کا تصور کہاں بیٹھتا ہے؟ کائنات کے علوم کے ماہرین کے لیے ایک حقیقت زیادہ درد سر ہے کہ ہماری کائنات کیسے اس توازن پر آ کر ٹھہری کہ اس میں زندگی وجود میں آ گئی۔ بگ بینگ میں یہ وہ بنیادی ذرات پیدا ہوئے جن میں وہ خصوصیات تھیں جن کی بدولت ہائیڈروجن، ڈیوٹیریم کے عناصر ظہور میں آئے۔ یہ وہ عناصر ہیں جن سے پہلے ستارے وجود میں آئے۔ کوانٹم فزکس خدا کے وجود کے تصور کو سمجھنے کی وضاحت دینے میں مدد دیتی ہے جو بیک وقت ایک سے زیادہ جگہوں پر موجود ہو سکتا ہے۔ ان ستاروں میں نیوکلیر ری ایکشن کے عمل کو مربوط کرنے والے طبعی قوانین ایسا ماحول یا مادہ تشکیل دیتے ہیں جس کی وجہ سے زندگی وجود میں آتی ہے۔ کاربن، نائٹروجن اور آکسیجن، یہ کیسے ممکن ہے کہ کائنات میں تمام طبعی قوانین اور معیار وہ اقدار رکھتے ہیں جو ستاروں اور سیاروں اور پھر آخر میں زندگی کو تشکیل دیتے ہیں؟ کچھ ماہرین کی رائے ہے کہ بس یہ ایک خوش قسمت حادثہ تھا، جبکہ دیگر ماہرین کہتے ہیں کہ ہمیں دنیا میں زندگی کے لیے سازگار ماحول بنانے والے طبعی قوانین کو دیکھ کر حیران نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بہرحال ہمیں وجود میں لانے کے سبب بنے ہیں، تو ہم اس میں اور کیا دیکھنا یا جاننا چاہتے ہیں؟ چند وہ ماہرین ہیں جو الوہیت پر یقین رکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ مظاہر قدرت جنہوں نے زندگی کے لیے سازگار ماحول بنایا یہ خدا کے وجود کا ثبوت ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش اچھی لگے، مجاہد ٹی وی کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہم آپ کے لیے اسی طرح نئے ویلاگز، نئے ٹاپک کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں۔ اللہ کریم پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔